नाज़रीन, दुनिया में सैकड़ों मज़ाहिब मौजूद हैं। इनमें से बहुत से मज़ाहिब इंतहाई कदीम हैं। तारीख़ में बाज़ मज़ाहिब के बारे में बहुत सी गलत रिवायात भी पाई जाती हैं। मैं साजिद भट्टी और आप देख रहे हैं हमारी सीरीज़ मज़ाहिब आलम, और आज हम आपके लिए लेकर आ रहे हैं बुद्ध मत के बारे में इंतहाई मालूमाती और दिलचस्प वीडियो। इस वीडियो में हम जानेंगे कि बुद्ध मत कहाँ से शुरू हुआ, इसका बानी कौन था, बुद्ध मत की तालीमात क्या हैं, और बुद्ध मत के मानने वाले इस वक्त दुनिया के किस किस मुल्क में कितनी तादाद में मौजूद हैं। अगर ये वीडियो आपको पसंद आ रही है तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मज़ीद मालूमाती वीडियोस हासिल करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाइए। नाज़रीन, बुद्ध मत तकरीबन 2500 साल कदीम ईसाईयत, इस्लाम और हिंदुइज़्म के बाद दुनिया का चौथा बड़ा मज़हब है। पूरी दुनिया में इस मज़हब के मानने वाले लोगों की तादाद तकरीबन 52 करोड़ से भी ज़ायद है। बुद्ध मत दरअसल 4 आर्याई मज़ाहिब बुद्धिज़्म, हिंदुइज़्म, पारसी और सिखिज़्म में से एक है। इस मज़हब की बुनियाद शहज़ादा सिद्धार्थ गौतम बुद्ध ने तकरीबन 593 कबल मसीह में रखी। इसका असल नाम सिद्धार्थ था, गौतम कबीला का नाम और बुद्ध मजहबी उन्वान था। बुद्ध का मतलब है जागता हुआ शख्स या आलम फाजल। गौतम 563 कबल मसीह में हिमालय की एक रियासत कैपल वस्तु के राजा जाशुदहन के यहाँ पैदा हुए। उनकी वालदा का नाम महामाया था। गौतम की वलादत से कबल ही जोगियों ने पेशेनगोई कर दी थी कि यह बच्चा अपने वालिद के राज को आगे नहीं बढ़ाएगा बल्कि जोग इख्तियार करेगा। बाप ने इसका ध्यान राजपाट और महल में लगाने के लिए उसकी दिलचस्पी के तमाम इक़दामात किए। उसे आम लोगों के साथ मिलने भी ना दिया गया। गौतम की इब्तदाई ज़िंदगी के बारे में बहुत ज़्यादा मालूमात दस्तयाब नहीं। अलबत्ता 16 साल की उम्र में उसकी शादी यशोधरा नामी एक लड़की के साथ कर दी गई। शादी के बाद उन्हें महल से बाहर निकलने का मौका मिला। आपने एक बीमार, एक बूढ़ा और एक मरा हुआ शख्स देखा। महल के अंदर तो उनका तस्वर यह था कि शायद इंसानी ज़िंदगी सिर्फ खुशियों और आसाइशों का मजमुआ है, मगर इन 3 लोगों को देखकर आपको अंदाज़ा हुआ कि इंसानी ज़िंदगी तो दुखों से भरी पड़ी है। उसके बाद आपकी तबीयत बहुत ज़्यादा बेचैन रहने लगी। इसी दौरान आपके यहाँ एक बेटा पैदा हुआ। ज़हनी हिजान की वजह से आप महल छोड़कर अमन और सुकून की तलाश में जंगलों में निकल गए। वहाँ आपने एक साधु को देखा जो इंतहाई इत्मीनान की हालत में मुराकबा में मसरूफ़ था। आपने 6 साल तक जंगलों में जोग इख्तियार किया, मुराकबा करते, जंगली खुराक खाने, अलगरज अपने जिस्म और रूह को शदीद कर्ब के मराहल से गुजारा। 6 साल बाद एक रोज़ आप लेटे हुए थे कि आपके दिल पर आशिकार हुआ कि जिस्म की आज़ादी इस तरह के मुजाहिदात से नहीं मिलती। तस्कीन सिर्फ ख्वाहिशात के कंट्रोल और रहम दिली में पोशीदा है। खुशी और गम और ज़िंदगी और मौत दोष बदोश हैं। आपने बोध गया के इलाके में एक दरख्त के नीचे अपना मस्कन बनाया। यह मकाम बिहार यानी शुमाली हिंद में वाक़ है। वहाँ आपने अपने मजहबी अफकार को दुनिया के सामने पेश किया। आहिस्ता आहिस्ता लोग आपके मज़हब को इख्तियार करने लगे। इसके बाद गौतम बुद्ध पूरे हिंदुस्तान के तूल व अर्ज़ में तबलीग की खातिर निकले और 40 साल तक ये सिलसिला जारी रहा। जब गौतम बुद्ध राजगढ़ पहुँचे तो यहाँ के राजा बम्बार ने आपका इस्तकबाल किया और आपका मज़हब भी इख्तियार कर लिया। उसने यहाँ आपको एक बाग सुकूनत के लिए भी तोहफे में दे दिया। बहुत जल्द गौतम बुद्ध के चेले और पैरोकार पूरी दुनिया में दावत लेकर निकले और बड़ी तादाद में लोगों को इस मज़हब में शामिल किया। रिवायात के मुताबिक 80 साल की उम्र में 384 कबल मसीह में गौतम बुद्ध का इंतकाल हुआ और आपकी लाश को नजर आतिश कर दिया गया। इस वक्त बुद्ध मत के मानने वाले लोग चीन, जापान, जनूबी कोरिया, थाईलैंड, म्यांमार, इंडोनेशिया, शुमाली कोरिया, वियतनाम, कंबोडिया, मंगोलिया, भूटान और तिब्बत में कसरत से आबाद हैं, जबकि उनकी मुंतशिर आबादियाँ पूरी दुनिया में पाई जाती हैं। गौतम बुद्ध की ज़िंदगी में ही उनके चेलों के दरमियान इख्तलाफात पैदा हो चुके थे।
جس سے اس مذہب کے دو بڑے فرقے مہایان اور تھیراواڈا وجود میں آئے۔ مہایان گوتم بدھ کو ایک ہادی یعنی ہدایت دینے والا شخص مانتے تھے اور اس کی پوجا نہیں کرتے تھے، جبکہ تھیراواڈا قدیم روایات کے حامل تھے اور گوتم بدھ کی پوجا بھی کرتے تھے۔ گوتم بدھ نے اپنی زندگی میں محسوس کر لیا کہ اس طریقہ کار کے مطابق تمام پیروکاروں کے لیے ترک دنیا ممکن نہیں، لہذا اس نے دو گروہ بنا دیے۔ ایک گروہ مذہبی طبقے کا کو راہب اور اس گروہ کو سنگھ کہا جاتا تھا۔ اس گروہ میں شامل ہونے والا ہر شخص سنگھ کہلاتا تھا۔ ان کو بھکشو بھی کہا جاتا ہے۔ آہستہ آہستہ ان میں عہدے بننے لگے اور لاما اور دلائی لاما کے عنوانات متعارف ہوئے۔ اس گروہ کے لیے بہت سی شرائط تھیں۔ دوسرا گروہ دنیا داروں کا تھا جن کے لیے شرائط نہ تھیں۔ آئیے اب بدھ مت کی تعلیمات کے بارے میں جانتے ہیں۔ بدھ مت دراصل ایک روحانی تسکین کے اصول کا مذہب ہے۔ گوتم بدھ نے اپنی تعلیمات میں صرف انسانی سکون کے اصول پر زور دیا۔ گوتم بدھ کی تعلیمات میں خدا کے وجود پر کوئی بات نہیں کی گئی۔ یہ مذہب ابتدائی طور پر ترک دنیا کا مذہب تھا۔ گوتم بدھ نے نہ تو تخلیق کائنات پر بات کی اور نہ ہی روح کو واضح کیا۔ گوتم بدھ نے جنت اور جہنم اور آخرت کے مسائل کو بھی پس پش ڈال دیا۔ گوتم بدھ بھی ہندوؤں کی طرح انسان کے کئی جنموں کے قائل تھے۔ گوتم کے ہاں انسانی کائنات ایک میکانیکی عمل سے وجود میں آئی۔ اس میں کسی خالق کا کوئی منصوبہ شامل نہیں۔ تمام دنیاوی مسائل کو ایڈریس نہ کرنے کی وجہ سے اس مذہب کا پھیلاؤ بھی رک گیا۔ بدھ مت کی کتابیں۔ گوتم بدھ کے زمانے میں لکھنے پڑھنے کا رواج نہ تھا، لہذا ان کی تمام تعلیمات اور احکامات کو زبانی یاد کیا گیا۔ 255 قبل مسیح میں اشوک کے زمانے میں انہیں پہلی مرتبہ ضبط تحریر میں لایا گیا۔ بنیادی طور پر یہ 3 کتابیں تھیں۔ ان کو تری پٹک یعنی 3 ٹوکریاں کہا جاتا تھا۔ یہ کتابیں بہاری پالی زبان میں تحریر کی گئیں۔ کچھ عرصہ بعد ہی یہ اصل کتابیں ناپید ہو گئیں۔ ان کے بعد ان کی نقل تیار کی گئی، وہ بھی جلدی ناپید ہو گئی۔ اب صرف ان کتب کے تراجم دستیاب ہیں۔ بدھ مت ایک انتہائی سادہ مذہب تھا۔ جب یہ مذہب متعارف ہوا تو اس وقت ہندوستان میں ذات پات کی تقسیم عروج پر تھی اور شودر انتہائی ذلت آمیز زندگی گزارنے پر مجبور تھے۔ اسی لیے سب سے پہلے نچلی ذاتوں کے لوگوں نے بدھ مت کو قبول کیا۔ ابتدائی زمانے میں صرف روحانیت پر زور تھا، عبادت کا کوئی منظم نظام نہ تھا اور نہ ہی عبادت گاہیں۔ آہستہ آہستہ وہار اور اسٹوپے بننے لگے جو کہ تعلیم اور عبادت کے مراکز تھے۔ ان میں ٹیکسلا سب سے بڑا مرکز تھا۔ موریہ سلطنت کے زوال کے بعد یونانیوں نے ٹیکسلا پر قبضہ کر لیا اور بدھ مت کو انتہائی تقویت دی۔ اشوک کے زمانے میں بدھ مت سرکاری مذہب کے طور پر رائج تھا اور اسے بہت زیادہ فروغ ملا۔ بدھ مت کے عقائد کی تفصیلات۔ بدھ مت کی 4 عظیم سچائیاں۔ گوتم بدھ کی تعلیمات میں 4 بنیادی سچائیوں پر زور دیا گیا، جن میں نمبر 1 زندگی دکھ ہی دکھ ہے۔ نمبر 2 دکھ کا سبب خواہشات نفسانی ہیں۔ نمبر 3 خواہشات نفسانی کو کنٹرول کیا جائے تو دکھ کم ہو سکتے ہیں۔ نمبر 4 نفسانی خواہشات کے کنٹرول کرنے کے لیے مقدس 8 اصولی مسلک یا 8 اصولی راستے پر چلنا ضروری ہے۔ گوتم بدھ نے دنیاوی خواہشات سے چھٹکارا حاصل کرنے کے لیے 8 جہتی راستہ بھی بیان فرمایا، جس میں نمبر 1 ترک خواہشات انسانی، نمبر 2 راست گفتاری یعنی سچ بولنا، نمبر 3 راست روی یعنی سیدھا راستہ اختیار کرنا، نمبر 4 کسب حلال یعنی اپنی کمائی کو حلال رکھنا، نمبر 5 کوشش صالح یعنی نیکی کی کوشش، نمبر 6 نیک نیتی، نمبر 7 راست بازی اور نمبر 8 راست تفکر۔ ناظرین، اسی طرح بدھ مت مذہب کے 6 بنیادی اجزاء بھی بیان کیے گئے ہیں، جن میں کرم یعنی اعمال، دوسرا انیتیا یعنی دنیا فانی ہے، نمبر 3 اودیا
یعنی انسان بے حسی اور لاپرواہی کی زندگی گزار رہا ہے۔ نمبر 4 بدھی، آگاہی کا مطلب بدھی ہے، اور بدھزم کے نزدیک محض گوتم بدھ ہی ایک بدھا نہیں بلکہ اس کے بعد بھی کئی بدھا آئیں گے۔ نمبر 5 ارہٹ یعنی نروان یعنی پاکیزہ شدہ شخص۔ نمبر 6 ناخدا پرستی، بدھ مت خدا کی پرستش کی تلقین نہیں کرتا اور نہ ہی وہ اس کی مخالفت کرتا ہے۔ ناظرین، بدھ مت 500 سال تک فروغ اور ترقی پانے کے بعد زوال پذیر ہوا۔ اس کی وجوہات میں جہاں ترک دنیا کی تعلیم شامل تھی، وہیں ہندوؤں کے مذہبی طبقہ برہمنوں کی بدھزم کی مخالفت تھی۔ ان کو خطرہ محسوس ہوا کہ اگر بدھ مت اس خطے میں اسی طرح پھیلتا رہا تو ہندوازم ختم ہو جائے گا۔ برہمنوں نے اس کے توڑ کے لیے گوتم بدھ کو شیو کا اوتار قرار دے دیا تاکہ اس کی انفرادیت کو ختم کر کے ہندو مت میں شامل کر دیا جائے، اور دوسری طرف لوگوں میں نفرت پیدا کر کے ان کو تشدد پر اکسایا گیا۔ اس نفرت کے ماحول میں بڑی تعداد میں بدھوں کو قتل کر دیا گیا۔ کمارل بھٹ اور شنکراچاریہ نے باقاعدہ بدھوں کے خلاف مہم چلائی اور آخر ہندوستان میں یہ مذہب تقریباً ختم ہو کر رہ گیا۔ ناظرین، امید ہے آپ کو ہماری یہ کاوش پسند آئی ہوگی۔ بہت جلد ایک نئی معلوماتی ویڈیو لے کر آپ کے سامنے حاضر ہوں گے۔ اگر آپ اس ویڈیو کے بارے میں کوئی رائے دینا چاہیں تو کمنٹ باکس کا استعمال کریں۔